الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. قال النبي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم: الدين النصيحة، أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. آج دن میں بات آئی کہ آپ کے سامنے ابواب خیر کا جو تذکرہ کیا جائے. حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک روایت نقل فرماتے ہیں، اس زمن کے ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خدمت حضرت میں حاضر ہوا. اس نے چند عجیب عجیب سوالات کیے. زبان نبوت سے جو جواب عطا فرمائے گئے وہ ایک جامع ترین منصوبہ جسے کہا جاتا ہے، جامع ترین، اس کو حقیقت میں کہا جائے تو یہ حقیقت پر مبنی ہوگا کہ دریا اور سمندر کو سیدھے جنگ رکھتے. کہنے لگا حضرت انی اتیت کا تو عالم ہی، میں آپ کے پاس یہ حاضر ہوا ہوں تاکہ مجھے آپ عیب کی باتیں سکھائیں. لعل اللہ ینفعنی، اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے مجھے نفع ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل معاشرہ آپ کے ذہن میں جو جو سوالات ہیں آپ کرتے چلے. اللہ کے اب اس کے سوالات سنیے، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جوابات. یہ صرف سوال جواب بطور شکایت سے نہیں ہے، یہ اصل اس میں ابواب الخیر کو جمع کیا گیا. قرآن و سنت کی جو اس طرح کی باتیں ذکر کی جاتی تھیں وہ ذکر برائے ذکر نہیں، بلکہ ہر پڑھنے والے کو، پڑھانے والے کو، مطالعہ کرنے والے کو دعوت فکر دی جا رہی ہے کہ تم نے بھی ان اچھے کاموں کو اپنا. استاد نے سب سے پہلا سوال کیا، کہنے لگا اريد ان اكون اعلم الناس، اگر میری چاہت یہ ہے کہ میں سب سے بڑا عالم ہوں. اور اچھی خواہش ہے عالم دین سے، عالم دین بننا اور علم دین حاصل کرنا بڑی خواہش ہے. سوال کیا کہ حضرت اريد ان اكون اعلم الناس، میری چاہت یہ ہے کہ میں لوگوں میں بڑا عالم تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عجیب جملہ ارشاد کیا، آپ نے فرمایا یخشى اللہ فکن اعلم الناس، اللہ کا خوف تیرے کے اندر بٹھا لے سب سے بڑے عالم بن جائے. معلوم ہوا کہ علم ان ڈگریوں کا نام نہیں، علم اس خوف، خشیت اور تقویٰ اور طہارت کا نام ہے جو انسان کے دل کے اندر آ جائے. اس وقت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرماتے ہوئے فرمایا یخشى اللہ فکن اعلم الناس، کہ قرآن میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا انما یخشى اللہ من عباده العلماء. ساری دنیا اللہ کے ڈر کی، لیکن جو ڈر علماء کے دلوں کے اندر اللہ تعالیٰ کا، اللہ تعالیٰ کا خوف اور خشیت اور ڈر جو علماء کے قلوب کے اندر ہے جس عالم کے دل کے اندر اللہ کا خوف نہیں وہ عالم نہیں. تو علم کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی طرح فرما دیا. اس سائل کے جواب میں اس نے یہ درخواست کی تھی کہ میں بڑا عالم بننا چاہوں، فرمایا یخشى اللہ فکن اعلم، اللہ کے ڈر پیدا کرو. دوسرا سوال ہے اريد ان اكون اغنى الناس، حضرت میری چاہت یہ ہے کہ میں زیادہ امیر ترین بن جاؤں. تو سوال یہ ہو رہا ہے، سائل سوال کرتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے، حضرت میری چاہت یہ ہے کہ میں سب سے زیادہ امیر اور غنی ہو جاؤں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان نبوت سے جو جملہ نکلتا ہے آپ نے کیا فرمایا، ارضى بما قسم الله لك فكن اغنى، اللہ تعالیٰ نے تیرے لیے مقدر کر دیا
وہ اللہ تعالیٰ نے تیرے نصیبے میں رکھ دیا ہے، وہ اللہ تعالیٰ نے تیرے لیے تقسیم کر دیا ہے، اس پہ تو راضی ہو جا، سب سے بڑا غنی تو بن جائے۔ انا کا مزہ پیسے پر نہیں، اسباب پر نہیں، انا کا مزہ انسان کے دل پر۔ اگر دل غنی ہے تو بندہ غنی، اگر دل غنی نہیں ہے تو مالدار آدمی بھی غنی ہے۔ اصل غنا کا مدار ایک اسی روایت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس الغنا بکثرت المال، یا لیس الغنا بکثرت العوض۔ غنا اور امیری زیادہ مال ہونے کا نام نہیں، غنا اصل کس چیز کا نام ہے؟ ولیکن الغنا غنا نفس، نفس کا غنی ہو جانا، بندہ اپنا احتیاج، اپنی احتیاج کسی کے سامنے ظاہر نہ کرے وہ غنی۔ امیر ہو کر کشکول پکڑ کے دروازے دروازے پہ پھرے، ملکوں سے قرضے مانگے، یہ غریب۔ اصل مدار غربت اور امارت کا انسان کے نفس سے رکھا گیا ہے، جس کا نفس غنی ہے وہ غنی ہے، جس کا نفس غنی نہیں ہے وہ غنی۔ تیسرا سوال ان صاحب نے کیا، اريد ان اكون انثى، کہ میں الگ بھی چاہتا ہوں، اريد ان اكون خير الناس، کہ میں سب سے بہترین آدمی بننا چاہتا ہوں، سب سے بہترین آدمی میں بننا چاہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان فانفع الناس تكن خير الناس، لوگوں کو نفع پہنچا تو سب سے بہترین، لوگوں کو نفع پہنچا تو سب سے بہترین۔ ایک حدیث میں آیا کہ خیر الناس من ينفع الناس، بہترین وہ ہے کہ دوسروں کو نفع پہنچا۔ انسان نے یہاں سوال کیا کہ اگر میں یہ چاہتا ہوں میں سب سے بہترین بن جاؤں، تو آپ نے فرمایا ان فائن الناس تم خیر الناس، کہ تم لوگوں کو نفع پہنچانے والے بن جاؤ، کسی بھی غلطی جانی مالی قومی فیلی کسی اچھی بڑی رائے دینے کی صورت میں، صلاح مشورہ دینے کی صورت میں، کسی بھی صورت کے اندر کسی کے ساتھ نفع رسانی کا کام کیا جائے، تو ایسا انسان خیر الناس بن جائے، بہترین بہترین انسان بن جاتا ہے۔ تو ان صاحب کے جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم بہترین آدمی بننا چاہتے ہو تو اس کا پہلے یہی یقین تھا الناس لوگوں کو۔ چوتھا سوال کیا اريد ان اكون اقيس الناس، حضرت میری چاہت یہ ہے کہ میں سمجھدار ہوں۔ ہمارے یہاں سمجھداری کا مزار یہ ہے کہ پی ایچ ڈی کر لیے، ڈاکٹر بن لیے، انجینئر بن لیے، کمائی کما کر لی، کوٹیاں بنا لی، اور میں اگر تم یہ چاہتے ہو کہ تم سب سے زیادہ سمجھدار بننا چاہتے ہو، اس کا حل یہ ہے کہ تم موت کو کثرت سے یاد کرو، موت کو اذکر موتک، تکن اقیس الناس، کہ تم موت کو زیادہ یاد کرنے کی وجہ سے سمجھدار بن جاؤ۔ ظاہر ہے اس بندے کو اس بات کا یقین ہے اور ہمیشہ اس بات کا دھیان رہے گا کہ میرے اوپر موت کا وقت آنا ہے اور موت کا ذائقہ میں نے چکھنا ہے، اور ایک دوسری حقیقت حال اور حقیقت والی زندگی میں میں نے جانا ہے۔ پھر وہ ہر قدم پھونک پھونک کے رکھے گا، پھر وہ بے احتیاطی کا کام نہیں کرے گا۔ اسی کو ایک اور روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تو یہ فرمایا الکیس من جان نفسہ وعمل لما بعد الموت، کہ میرے نزدیک جانا آدمی وہ ہے جو اپنے نفس کا مخاطبہ کرے اور موت کے بعد آنے والی زندگی کی تیاری۔ انصاف کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکثر ذکر الموت تکن اقیس الناس، زیادہ موت کا تذکرہ کیا کرو، اس سے تم سیئس بن جاؤ، ہمارے اندر سمجھداری آ رہی۔ ان صاحب نے اگلا سوال یہ کیا کہ حضرت میری چاہت یہ ہے، میرے دل میں یہ تمنا ہوتی ہے کہ میں
सबसे ज्यादा यानी ये मेरे लिए अमल ताजे हो कि मैं लोगों पर एक किस्म से सत्मार नहीं करने वाला बन गया। उन्हीं को अन अकूना अस्तमन्ना कि लोगों के दिलों पर भी हुक्मरानी चलनी शुरू हो जाए। तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अहिब लिन्नास मा तुहिब्बु लिनफ्सिक, अहिब लिन्नास मा तुहिब्बु लिनफ्सिक, जो तू अपने लिए पसंद करता है वो तू लोगों के लिए पसंद कर। सकुन अहकमन्ना तो लोगों के दिलों में तेरी मोहब्बत पड़ जाए। लोगों के दिलों में अगर अपनी मोहब्बत आना चाहता है उसका हल ये है कि फिर लोगों के लिए वही पसंद कर। होता ये है हम लोगों के लिए कुछ और पसंद करते हैं और अपने लिए कुछ और पसंद करते हैं, ऐसा है ऐसा है। जो हमने अपने लिए पसंद करना है वही हमने दूसरे के लिए पसंद करना। इसलिए फरमाया गया कि अहिब लिन्नास मा तुहिब्बु लिनफ्सिक, जो तू अपने लिए पसंद करता है लोगों के लिए भी वही पसंद कर। तेरी मोहब्बत लोगों के दिलों में मुस्तकम हो जाएगी। सवाल किया उन्हीं को अल अकूना अफजन्ना, अगर मैं चाहता हूं मैं फैसले मजबूत हो जाऊं, अकजा कमाल का फैसला मैं करने वाला बन जाऊं। फरमाया तवक्कल अल्लाह तकुन अफजन्ना, जो भी काम करना है अल्लाह ताला की जात पर भरोसा करके करना। जब बंदे को अल्लाह की जात पर भरोसा होगा खुदा की कसम वो फिर काजी कभी डामा डोल नहीं होगा, किसी वजीर आजम या सदर मंगलकर के किसी अहदेदार से वो मुतासिर नहीं होगा। उसको पता है कि मेरा एतमाद अल्लाह ताला की जात पर, मेरा एतमाद अल्लाह ताला की जात पर है। इसलिए फरमाया कि अगर तू सबसे बड़ा काजी बनना चाहता है तवक्कल अल्लाह तकुन अफजन्ना, अल्लाह ताला की जात पर तवक्कुल करो, बड़े फैसला करने वाले बनो, बड़े फैसला करने वाले। अगला सवाल किया उरीदु अन अकून मिनल मुतैहिदीन, हजरत मेरी चाहत यह है कि मैं अल्लाह ताला के फरमा बरदार बंदों में से बन जाऊं। तो आपने शायद फरमाया अच्छी फराइज़ तो अल्लाह ताला ने लाजमी उमूर तुम्हारे दिन में ठहरा रखी है, तुमने उनका अदा उनको अदा करना, फराइज को भी नहीं छोड़ना। अच्छी फराइज़ इफाद करने वाले का कम अज कम दर्जा, इफाद के दायरे में वो बंदा दाखिल हो जाता है कि जो फराइज की पाबंदी है, इसकी फराइज की पाबंदी है। आगे तो वो कहते हैं अगर पूरी जो अनअकून अकल दोनों बन, मेरी चाहत ये है कि मैं दुनिया से जाऊं तो मेरे दिन में गुनाह कम से कम ना हो या कम से कम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अक्सर इस्तिगफार सकुन अकल लन्ना से गुनों का कसरत से इस्तिगफार किया, कसरत से इस्तिगफार करना ये गुनाहों को मिटाने का जरिया बनेगा और तुम्हारी मंशा भी पूरी। अगला सवाल किया उरीदु अल्ला युअज्जिबनी अल्लाह यौम अल क़ियामा, अगर मैं ये चाहता हूँ कि कल क़ियामत में अल्लाह ताला मुझे अज़ाब से बचा दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया उफ़ अपने गुस्से को रोक लो, अल्लाह ताला कयामत में तुम्हें यकुफुल्लाहु अंका, अल्लाह ताला तुमसे अपने आजाब को रोक लेगा अगर तुम अपने गुस्से पर काबू पा लो। ये बहुत बड़ा उसूल है, इंसान अपने गुस्से पर मौके पर काबू पा ले थोड़ा सा वक्त होता है, वक्त गुजर जाए बाकी मामला फिर सीधा हो जाए। होता ये है कि गुस्से के मुक्तजा पर हम जायज ना जायज तरीके से अमल कर जाते हैं, फिर सदियों ने लम्हों ने खता की सदियों ने सजा पाई का हम मिसाल बन जाते हैं। इसलिए फरमाया उस शख्स से जिसने कहा कि हजरत मैं ये चाहता हूँ कि मैं अल्लाह ताला के आजाब से बच जाऊं, तो आपने फरमाया तुक्का वगैरह यकुफ अल्लाह अन का आजाब,
تم اپنے غصے پہ قابو کرو اللہ تعالیٰ مالے کو شاد آپ کو ہٹا دے. اس نے سوال کیا اريد ان يرحمني الله يوم القيامه, حضرت میری چاہت یہ ہے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ مجھ سے رحم فرما. آپ نے ارشاد فرمایا ارحم عباد اللہ يرحمك الله يوم القيامه, اللہ تعالیٰ کے بندوں سے تم رحم کرو, اللہ تعالیٰ کے بندوں سے تم کیا کرو رحم کرو, اللہ تعالیٰ تم کو رحم کرو. ایک دوسری روایت میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ الراحمون يرحمهم الرحمن ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء. اگر تم یہ چاہتے ہو کہ تم پر زمین والے رحم کریں, تم اگر یہ چاہتے ہو کہ تم پہ آسمانوں والا رحم کریں, اس کا حل یہ کہ تم زمین والوں پہ رحم کرو, ایک دوسرے کے ساتھ رحم دلو. اسی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ارحم عباد اللہ, تم اللہ کے بندوں پہ رحم کرو گے تو اللہ تعالیٰ رحم کرے. اللہ سوال لکھ لیا کہ اريد ان يذكرني الله يوم القيامه, کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ میرے گناہوں پہ پردہ ڈال دے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ وہ فلسطہ ہے, ایک تو اپنی زبان کی حفاظت کرتی غصہ بقات, اور دوسرا اپنی نظر کی حفاظت کرتی. پہلے تو یہ دو برقری چیزوں کا ذکر ہوا, زبان کو بھی قابو رکھتا ہے کہ کسی کی بات کسی کے عیب کو دیکھ کر کسی کو بیان نہیں کرنا, اور نظروں کی بھی حفاظت کرنی ہے کہ خام وخواہ ٹو نہیں لگانی کہ فلاں کیا کام کر رہا ہے, کانوں سے سننے کی کوشش نہیں کرنی, آنکھوں سے دیکھنے کی کوشش نہیں کرنی, اور واستر علی اخی, اگر تمہارے سامنے تمہارے بھائی کا کوئی عیب آ جائے اس پر تم نے پردہ ڈالو. یستر اللہ علیک یوم القیامہ, اگر آج تم یہ تین کام کرو گے, ایک تو یہ ہے کہ اپنی کانوں کی حفاظت کرو گے, اپنی آنکھوں کی اور اپنے منہ کی حفاظت کرو گے, اور لوگوں کے عیوبات پر پردہ ڈالو گے, تو کل قیامت بھی یستر اللہ ارے علی یوم القیامہ, اللہ تعالیٰ کل قیامت میں تمہارے عیوبات سے پردہ ڈالے. جیسے کہ دوسری روایات میں آتا ہے مسلم سطرہ اللہ یوم القیامہ, ہم یہ چاہتے ہیں, دیکھیں ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آخرت میں ہمارے ساتھ بھلا سلوک کرے, ہمارے گناہوں پر پردہ ڈالا جائے, لیکن ہم دوسرے کے کوئی عیب دیکھتے ہیں تو ہم اس کو جھنڈا چڑھا دیتے ہیں, ہم اس کو ننگا کر کے رکھتے ہیں کہ بہت بری حرکت سے یہ ذکر گھمایا جا رہا ہے. وہ جب سائی یہ سوال کر رہے حضرت میں یہ چاہتا ہوں کہ کل قیامت میں میرے عیوبات پہ پردہ ڈالا جائے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر اس کا حل یہ ہے کہ تو نے دوسروں کے عیوبات پہ پردہ ڈالا. ایسا تو نہیں ہے نا کہ ہم دوسرے کے عیوبات کو کھول کھول ادھیڑ کے بیان کریں, اور پھر ہم یہ چاہیں کہ قیامت میں ہمارے عیوبات کو چھپایا جائے. اللہ تعالیٰ نے ضابطہ رکھا ہوگا, اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے عیوبات پہ پردہ ڈالا جائے تو پھر اس کا حل یہ ہے کہ ہم اپنے مسلمان بھائی کو دیکھیں. حدیث میں یہ بات بڑی ہلا دینے والی آتی, کوئی مسلمان کسی دوسرے مسلمان کو گناہ میں ملوث دیکھ کر اس کا پردہ چاک کرتا ہے, اور کسی طرف اس کو تانا دیتا ہے, سنگ اور تانے کی بات کرتا ہے, یہ انتہائی خطرہ. حدیث میں آتا ہے کہ جو بندہ کسی دوسرے مسلمان بھائی کو کسی گناہ پہ تانا دیتا ہے, اس تانے دینے والے پر موت اس وقت تک نہیں آتی جب تک دنیا میں اس گناہ میں مبتلا نہ ہو. کسی گناہگار کو اس کے گناہ پہ تانا دینا یہ انتہائی غلط ترین حرکت, تباہ کن حرکت. ہو سکتا ہے کہ وہ جس نے گناہ جس سے سرزد ہوا اس نے اللہ تعالیٰ سے سچے دل سے معافی مانگ لی, وہ تو پار ہو گیا, اور ہم نے اس پہ تانا دے کر اس کے اوپر عیب لگا کر ہم نے اپنے آپ کو پھنسا لیا,
حکم یہی ہے کہ ہم لوگوں کے عیوبات ہاں میں سکور یہ بات بھی سمجھ لیجیے، ایک بندہ ہے غلط حرکت کر رہا ہے، ایک بندہ ہے اس کو نقصان پہنچا رہا ہے، کسی ادارے کا ملازم ہے اور اس ادارے کو نقصان پہنچا رہا ہے، تو اس صورت کے اندر اب اس کا عیب بالا افسران بالا تک ظاہر کرنا اس خاطر کہ تاکہ ادارے کو نقصان سے پہنچایا بچایا جائے، یہ اس عمرے میں نہیں ہے، ایسی شکایت کرنے کی اجازت ہے جس میں آپ سمجھ رہے ہیں کہ قومی ملی نقصان ہو رہا ہے، یا آپ سمجھ رہے ہیں کہ کسی مخصوص ادارے کو نقصان ہو رہا ہے، اگر ہم اس کی رپورٹ نہیں کریں گے تو یہ مزید نقصان سے مسلمانوں کو نقصان ہو سکتا ہے، تو یہ کچھ سطر عورت میں نہیں آتا، پہلے تو سمجھا دیا جائے، سمجھ جائے تو ٹھیک، اور اگر نہیں ٹھیک ہے انفرادی گناہ، ایک بندے کے ذاتی گناہ چل رہے ہیں، تو ذاتی گناہ کے بارے میں تو یہی ہے کہ اس پہ جتنا ہو سکے اس پہ پردہ ڈالا جائے، جتنا ہو سکے اس پر پردہ ڈالا جائے، اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ کل روز قیامت ہمارے گناہوں پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے پردہ ڈالا جائے، تو زبان نبوت سے یہاں پر ایک نصیحت فرمائی جا رہی ہے کہ اگر تم یہ چاہتے ہو کہ کل قیامت کے روز تمہارے گناہوں پر پردہ ڈالا جائے، تو پھر اس کا حل یہی ہے کہ تم اپنے بھائی کے عیوبات پہ پردہ ڈالو۔ ہم صاحب نے جو آخری سوال کیا اريد ان اكون من الصديقين، حضرت میری بات یہ ہے کہ میں کل قیامت میں صدیقین میں سے ہوں، لیکن الحمدللہ ہر نماز میں جب سورۃ الفاتحہ یہ دعا کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے درخواست کرتے ہیں، اللہ ہمیں راستہ کن لوگوں کا دکھا، صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کا راستہ جن پر آپ نے انعام فرمایا، انعام کن لوگوں کو فرمایا ہے، پانچویں پارے میں اللہ تعالیٰ نے ان کا ذکر فرمایا، چار قسم کے لوگ ہیں، انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین، انبیاء سب سے اعلیٰ درجہ، اس کے بعد نمبر دو درجے پہ آتے ہیں صدیقین، تین صاحب نہیں رکھتی بات، اگر میں چاہتا ہوں اريد ان اكون من الصدیقین، میں یہ چاہتا ہوں کہ میں صدیقین میں چلے جاؤں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں ارشاد فرمایا، اصبر وانت وليس في قلبك غش من المسلمين تكن من الصديقين، صبح کر یا شام کر کسی بھی حالت میں مسلمانوں کے حق میں تیرے دل میں کوئی میل نہ پیدا ہو، مسلمانوں کے بارے میں تیرے دل میں کوئی میل پیدا نہ ہو، صبح ہو یا شام ہو کسی آن بھی تیرے دل کے اندر کسی مسلمان کے بارے میں کوئی میل نہ ہو، تکل بھی نہ کوئی اللہ کے ہاں سے صرف یقین کے مرتبے تک پہنچ جائے، اندازہ لگا لیجیے یہ 12-13-14 سوالات وہ سائل کرتا ہے، اس کے سوالات عجیب، لیکن جو زبان نبوت خدا کی قسم جواب چلتے ہیں، یہ جواب ایک مستقل ایک پورے کے پورے اصول اور ابواب ہیں، یہ معیارات ہیں، یہ ضوابط اور کلیات ہیں، ان کلیات کو اپنانا، جتنے کلیات ذکر کیے گئے ہیں اس واقعے کے اندر ان کلیات کا تذکرہ آ گیا، ان کلیات کے اپنانے سے ہم اپنی زندگی کو بھلا کر سکتے ہیں، ہم خیر الناس بھی ہو سکتے ہیں، ہم اغن الناس بھی ہو سکتے ہیں، عالم الناس بھی ہو سکتے ہیں، اقیت الناس بھی ہو سکتے ہیں، احکم الناس بھی ہو سکتے ہیں، اقدم ناف بھی ہو سکتے ہیں، اس سارے کے سارے کمالات جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ سارے کے سارے کمالات ہم حاصل کر سکتے ہیں جیسا کہ آپ کے جواب کے مطابق اگر عمل ہم کر لیں، تو یہ چیز جیسے اس دیہاتی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جواب دیے تھے، یہی جواب پوری امت کے لیے ہے کہ اپنے اندر اگر یہ کمالات پیدا کرنا، خصوصاً کہ جو آخری کمال جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرما دیا، کیا میرے پیارے کہ اگر تو یہ چاہتا ہے کہ تو صدیقین کے مرتبے کا کون جائے، تو تیری ہمدردی ہمیشہ مسلمان کے ساتھ، مسلمان کے بارے میں
कभी तेरे दिल में जर्रा बराबर भी मैल नहीं आनी चाहिए। जब ये कमाल तेरे अंदर पैदा होगा तो सकुन मस्जिद अल्लाह के हाथ से सिद्दीकीन के दर्जे तक पहुंच जाएगा। सिद्दीकीन और अंबिया का दर्जा कयामत में दर्जात के एतबार से करीब करीब होगा। यानी इशारा ये किया जा रहा है कि शख्स को अजीम शान मरातिब पर फायज किया जाएगा जो खुसूसन आखिरी सिफत को अपनाएगा और फिर बाकी दीगर सिफात को अपनाने वाला जिसको अल्लाह ताला जो सिफत अपनाने की तौफीक नसीब फरमाए। खुदा की कसम बहुत बड़ी एक खैर और बरकत की चीज है। अभी निशानी अबवाबुल खैर है, इन अबवाबुल खैर पर हम अमल करने वाले बन गए तो न सिर्फ ये कि हमारी आखिरत भली होगी बल्कि अल्लाह के फजल करम से दुनिया भी खैर हो जाएगी। अल्लाह ताला की दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको